قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين قال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف عسى على قوم كافرين صدق الله العظيم محترم حضرات یہ سورہ آراف کا 11 نمبر کا رکوع ہے آدھا رکوع جس کی ابھی تلاوت آپ کے سامنے ہوئی پاروں کی ترتیب کے لحاظ سے یہ 90 پارے کا ایک طرح سے آدھا رکوع ہے 90 پارا یہیں سے شروع ہوتا ہے جہاں سے آج کے درسے کی آیات کی تلاوت ہوئی قال الملأ الذين استكبروا من قومه سلسلے کے لحاظ سے ویسے یہ سورہ آراف میں تقریباً 7-8 نبیوں کی دعوت کا تذکرہ ہے اور اتنی مخالف قوموں کا تذکرہ ہے ہر نبی کی کوئی نہ کوئی قوم مخالف رہی ہے ایسا کوئی نبی اور ایسا کوئی رسول اسلامی تاریخ میں نہیں گزرا کہ جس کی کوئی مخالف قوم نہ رہی ہو اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اصول کے طور پر اپنی پالیسی کے طور پر یہ بات ارشاد فرمائی کہ ہم نے ہر نبی کا دشمن بنایا جعلنا لکل نبی کن عدوا من المجرمین تحقیق کہ ہم نے ہر نبی کا مجرمین میں سے نافرمانوں میں سے دشمن بنایا حضرت شعیب علیہ السلام کی دعوت کا سلسلہ اور تذکرہ چل رہا ہے جہاں سے رکوع شروع ہوتا ہے لیکن چونکہ آدھے رکوع کی تلاوت کی گئی اور اس لیے بھی کہ اس آدھے رکوع کا جو تعلق ہے یہ دنیا کے موجودہ حالات سے بھی اس کا تعلق جڑ جاتا ہے اور ہندوستان کے حالات سے بھی اس کا ایک تعلق جڑا ہوا ہے اگر این آر سی کا مطلب حکومت کی نظر میں یہ ہے یا مسلمان یا دوسری قوم این آر سی کا مطلب یہ لیتی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے مسلمانوں کو نکال دیا جائے مسلمانوں کی شہریت ختم کر دی جائے
تو یہ نئی چیز نہیں ہے اہل اسلام کے لیے، ایمان والوں کے لیے. اس سے شدید ترین ہیرارکی سے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام انبیاء کے پیروکار گزر چکے ہیں. ابھی تو یہ جو موجودہ جو کچھ ہیرارکی ہے اس میں واضح طور سے تو انہوں نے نہیں کہا کہ یہاں سے مسلمان نکل جائے یا پھر وہ دین کفر کو وہ اختیار کر لے. ہو سکتا ہے ان کی نیتوں بھی یہ بات ہو، لیکن ابھی واضح طور سے تو اس کا اعلان نہیں ہوا. لیکن جو آیتیں پڑھی جس میں وہ اعلان کی ہے کہ جس میں واضح طور سے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالف قوم نے اور شعیب علیہ السلام کی مخالف قوم نے حضرت شعیب علیہ السلام کو اور ان کے ماننے والوں کو اپنا قانون ایک طرح سے سنا دیا تھا، اپنا مدعا اپنا فرمان سنا دیا تھا. کہاں شعیب علیہ السلام کی قوم کے متکبر سرداروں نے لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا، ہم ضرور ضرور تجھے اور تیری قوم کو ہماری بستی سے نکال دیں گے. اے شعیب، ہم تجھے بھی اور تجھ پر ایمان لانے والوں کو ہمارے ملک سے ہماری بستی سے نکال دیں گے. پہلے جو حکومتیں بنتی تھی وہ زیادہ تر بستیوں کی بنیاد پر ہوتی تھی، آمد و رفت کے ذرائع وسائل اس لیے نہیں تھے، اس لیے عام لوگوں کے لیے آسان نہیں تھا بہت وسیع پیمانے پر حکومت قائم کرنا. اس لیے ایک بستی کا ایک سربراہ ہوتا تھا. پھر جیسے جیسے کہ آمد و رفت کے ذرائع بڑھے تو پھر ایسی ایسی حکومتوں کے دائرے وسیع ہوتے گئے. تو شعیب علیہ السلام نے جب قوم کو دعوت دی تو یہ بھی قرآن مجید کی ایک اہم حقیقت ہے کہ مخالفت کی جو ابتدا ہے، مخالفت کا جو آغاز ہے، وہ ہر دور میں قوم کے سرداروں کی طرف سے ہوا. قوم کے جو لیڈر تھے، قوم کے جو سربراہ اور بادشاہ تھے، تو بادشاہوں کی طرف سے اسلام کی دعوت کی مخالفت ہوئی. اور وہ اس لیے ہوئی کہ اسلام کی بنیادی دعوت ہی میں اللہ کی بڑائی ہے اور انسانی بڑائی کا انکار ہے. لا الہ الا اللہ میں یہی بات ہے کہ کوئی معبود نہیں، کوئی بڑا نہیں، کوئی پرستش کے لائق نہیں، کوئی حکمرانی کے لائق نہیں، الا اللہ مگر اللہ. اس لیے اسلام کی دعوت کی رد جو ہے تو اقتدار پر پڑتی ہے، تو مخالفت کی ظاہر بات ہے وہی پر اولین طور پر کریں گے. تو ایسی شعیب علیہ السلام کی دعوت کی مخالفت کرنے والے وہ متکبرین تھے، تکبر کرنے والے، اور تکبر کی جو ابتدا ڈالی ہے وہ شیطان نے ڈالی ہے. اللہ نے جب فرشتوں کو اور ابلیس کو حکم دیا کہ وہ آدم کو سجدہ کرے تو فرشتوں نے اللہ کے حکم پر عمل کیا، سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے انکار کیا. اللہ نے اس سے کہا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا امر کو جبکہ میں نے تجھے بھی حکم دیا؟ تو اس نے سجدہ نہیں کرنے کی جو دلیل دی اور پھر اس دلیل کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے اس کے متعلق جو اپنا فرمان سنایا وہ قرآن مجید میں محفوظ اور موجود ہے. خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، ابلیس نے دلیل دی کہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا. تو اگر لوگوں کے ذہن میں اسلام کے حوالے سے اور مسلمان ہونے کے حوالے سے اگر اتنا ہی ہے کہ ہم اللہ کو اپنا خالق مانے تو یہ ابلیس بھی مانتا تھا. ابلیس نے اللہ کے خالق ہونے کا انکار نہیں کیا، اس نے اعتراف کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس اعتراف کو بیان بھی کیا کہ خلق تو نہیں ملنا، اس نے دلیل دی کہ تو نے مجھے آپ سے پیدا، میں نے اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا، میرا پیدا کرنے والا تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو یہ میرا پیدا کرنے والا، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا. اور اس کا گمان یہ تھا کہ مٹی جو ہے تو آگ کے مقابلے میں پست ہے، اخیر ہے، آگ جو ہے تو بہت اعلیٰ چیز ہے. ابا وقت بڑا بکانا منل کافی، لیکن وہ جس وجہ سے جو لٹکارا گیا ابا، اس نے انکار کیا،
اللہ کے حکم کا اس نے انکار کیا, اللہ کے وجود کا اس نے انکار نہیں کیا, اللہ کے خالق ہونے کا بھی انکار نہیں کیا, جیسا کہ آج بہت سارے مسلمان اس پر ہی مطمئن ہیں کہ ہم اللہ کو اپنا خالق مانتے ہیں. یہ کافی نہیں ہے, یہ تو ابلیس ہی مانتا تھا. اللہ کے حکموں کو ماننا یہ شرط اول ہے اللہ کو ماننے کی. اور اگر کوئی نہیں مانتا ہے اور کوئی زندگی کے جتنے معنوں میں نہیں مانتا ہے اس حیثیت سے وہ کافی ہے. 50% اگر معاملات میں اگر اللہ کو حکم مانتا ہے تو 50% مسلم ہے. 50% کی زندگی میں اگر وہ اللہ کے حکموں کو نہیں مانتا 50% زندگی میں وہ کافر ہے. تو ابا وقبر دوسری وجہ ایک تو انکار کی اور دوسرے اس کے مردود ہونے کی وستک بھرا اور اس نے تکبر کیا. کس معنی میں تکبر کیا؟ اللہ سے تو اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھتا تھا, وہ اپنے حکموں کو اور اپنی مرضی کو بڑا سمجھتا تھا. اپنے آپ کو بڑا سمجھنا, اپنے حکموں کو سب کو سمجھنا, اس کو کہتے تکبر. چاہے کہ وہ سادے کپڑوں میں رہے, بہت عاجزی اور انتظاری کے ساتھ رہے. عیسائی بہت عاجزی اور انتظاری کے ساتھ رہتے ہیں, اور خاص طور سے جو ان کے دائی جو ہوتے ہیں کام کرنے والے, ان کے اندر بہت درجہ عاجزی اور انتظاری پائی جاتی ہے. لیکن وہ اللہ کی نظر میں متکبر ہے. کیوں متکبر ہے؟ انہوں نے اللہ کے حکم کا انکار کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ بیٹے نہیں اللہ کے, وہ اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں. لیکن انہوں نے انکار کیا, اللہ کے حکم کا انکار کیا, تو پوری کی پوری عیسائی کو متکبر. مسلمان اگر انکار کرتے ہیں تو مسلمان بھی جو ہے تو متکبر. اور خاص طور سے میدان سیاست میں, سیاسی شعبے میں آج جس طرح سے دوسری قوم میں متکبر بنی ہوئی ہے, اللہ کے حکموں کو نظر انداز کر دیا گیا, انکار کر دیا گیا, تو بے شمار مسلم حکمراں اور مسلم عوام بھی جو ہے تو متکبر ہے. تو متکبر ہونا, تکبر کرنا, اپنے حکموں کو بڑا سمجھنا, اپنے کاموں کو بڑا سمجھنا, یہی ہے شیطانی. اور یہی سے ابلیس شروع ہوتی ہے, اور یہی سے شیطان کے مردود ہونے کا آغاز ہوتا ہے. ابا وستکبر وکان من الکافرین, اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. تو شعیب علیہ السلام کی جو نافرمان قوم, ان کے جو متکبرین تھے, سردار تھے, انہوں نے شعیب علیہ السلام کو واضح طور سے کہا کہ اے شعیب, ہم تجھے بھی اور تجھ پر ایمان لانے والوں کو ضرور ضرور ہماری بستی سے نکال دیں گے. ہاں, ایک صورت ہے ہماری بستی میں رہنے کی, او لتعودن فی ملتنا, ہمارے دین کی طرف آپ لوٹ کر آ جائے. ملت کے معنی ہوتے طریقے کے, طریقے زندگی کے. اور اسی مناسبت سے امت مسلمہ کو بھی ملت کہا جاتا ہے کہ امت کہا جاتا ہے, امت مسلمت اللہ. لیکن ہماری جو شناخت ہے امت مسلمتن, امتیں تو بہت ساری امتیں کافرہ بھی ہے, لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس امت کی جو دعا کی تھی اور جس کا ہم حصہ ہیں, ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امت مسلمت اللہ, اے ہمارا رب تو مجھ کو, ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا دے, مسلم بنا دے, اور ہماری اولاد میں ایک امت مسلمہ کو برپا کر, فرما بردار امت کو برپا کر. اور امت کے جو معنی ہے وہی ملت کے معنی ہے, وہی دین کے معنی ہے, دین اور طریقہ. او لتا ادونا فی ملتنا, ہاں اگر آپ ہماری بستی میں رہنا چاہتے ہیں تو پھر ایک ہی اس کی صورت ہے کہ آپ ہمارے دین کی طرف, ہمارے طریقے کی طرف لوٹ کر آ جائے. تو کون سی نئی چیز ہے. اگر گھر واپسی کے پیش نظر یہ ہے, ان کے پیش نظر کہ ہمارے آبا اور اجداد جو ہے تو وہ شرک کرنے والے تھے, اس لیے شرک کرنے والے, تم بھی شرک کرنے لگ جاؤ. لیکن اس سے آگے کی ہم کو گھر واپسی کی بات کرنے کی ضرورت ہے. یہ شرک کرنے والے بعد کے ہیں. ہمارے جو اسلاف ہے, ہمارے جو پروج ہے, وہ حضرت آدم ہے, حضرت حوا ہے, اور یہیں سے انسانوں کا آغاز ہوا ہے. تو اصل گھر واپسی تو حضرت آدم کی طرف, حضرت حوا کی طرف واپسی کرنا ہے. اور اصل گھر واپسی وہ تو جنت ہے, جنت میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو رکھا ہے. تو گھر واپسی کا ایک جواب یہ بھی ہے کہ اصل گھر واپسی کی حقیقت ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں.
کہ وہاں سے اسلام سے دنیا کا آغاز ہوا ہے, مسلمان سے, مسلمان جوڑے سے اس دنیا کا آغاز ہوا ہے, حضرت آدم اور حضرت دونوں مسلمان تھے. تو اگر تم کو اپنے اسلام سے محبت ہے تو اسلام سے محبت ہونی چاہیے. شرک اور کفر تو بعد میں شیطان نے لوگوں دنیا میں پیدا کیا اور اس کے بہکاؤ میں آ گئے لوگ, لیکن اس میں جو اصل حقیقت ہے, اس میں جو اہم چیز ہے جس کی طرف توجہ دینے کی اور امت کو دلانے کی ضرورت ہے, کہ جس طرح سے قرآن مجید میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے مخالف قوموں کا تذکرہ ہے, ان کی دھمکیوں کا تذکرہ ہے, تو اہل حق کا بھی تذکرہ قرآن مجید میں ہے. قرآن مجید اس میں اس لحاظ سے حق اور باطل کے درمیان میں فرق کرنے والی کتاب ہے کہ اس میں باطل کی بھی تاریخ ہے اور اس کے مقابلے میں حق کی بھی تاریخ ہے. اور آج جتنے بھی باطل پرست منصوبے بنا رہے ہیں, تو ایک تو ابلیس ان کے ذہنوں اور دماغوں میں وہ منصوبے ڈال رہا ہے وسوسوں کے ذریعے سے, اور دوسرے ان کو ریڈی میڈ اپنی تاریخ مل گئی, ایک تیار شدہ ان کو تاریخ مل گئی رائٹنگ کی صورت میں, اور سب سے محفوظ کتاب کی صورت میں, اور سب سے مستند کتاب کی صورت میں. حق اور باطل کی مستند تاریخ اور مستند کتاب قرآن مجید کے علاوہ اور کوئی کتاب نہیں ہے. تو موجودہ دور کے جو باطل پرست تھے انہوں نے دیکھ لیا کہ ہم سے پہلے کے بھی لوگ, ہم سے پہلے بھی لوگ رہے ہیں اسلام کی, اللہ کی اور مسلمانوں کی, نبیوں کی مخالفت کرنے والے, ان کو ریڈی میڈ ان کو پورا مواد مل گیا حضرت نوح علیہ السلام کے مخالفین کی صورت میں. نوح علیہ السلام کی دعوت کے مخالفین بھی ہے نا, قوم سمود اور قوم عاد کی صورت میں ان کو ایک اپنا ریڈی میڈ جو ہے تو مواد مل گیا, کہ شعیب صالح علیہ السلام کے مقابلے میں ان کے مخالف قوم نے کیا ترجمہ اختیار کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کے مقابلے میں کیا پھر کردار کیا سربراہوں نے, بادشاہوں نے اختیار کیا, حضرت شعیب علیہ السلام کے مخالفین نے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین نے. لیکن اس میں افسوس کی جو بات ہے کہ امت مسلمہ کا بھی اس میں کردار موجود ہے, انبیاء اور انبیاء کی صورت میں جو آزمائشوں سے گرا ہوا ہے, آزمائشوں سے بھرا ہوا ہے. اکثریت یقیناً اہل باطل کی رہی ہے, اہل کفر کی اکثریت دنیا میں رہی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ اور دور اگر ہم چھوڑ دیں, اس لیے کہ ان کی اولاد سب کے سب مسلمان تھی, لیکن اس کے بعد پھر جیسے ہی کفر اور شرک پھیلا تو پھر وہ اکثریت نافرمانوں کی رہی. حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ حضرت آدم کے بعد سے ہی ہے, تو اس میں بھی اکثریت جو نافرمانوں کی تھی, 950 سال کی مدت میں بھی 83 افراد کے علاوہ زیادہ لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا, لیکن اللہ نے غرق کر دیا. تو اہل باطل نے اپنے آپ کو اپنی تاریخ سے جوڑ لیا, اور بالکل وہ نشان زد وہی منصوبوں کو پورا کر رہے ہیں جو ان کے اسلاف نے کیا. لیکن اس کا مقابلہ جو اہل حق نے کیا اور اللہ تعالیٰ ان کے مخالفین کو ناکام کیا, نامراد کیا, آج بھی اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے. لیکن اس کردار کی صورت میں جو کردار حضرت شعیب علیہ السلام نے اور ان کی قوم نے اختیار کیا تھا, تو اب یہ بات یہ دھمکی دے دی قوم نے, تو انہوں نے کوئی ملت سماجت نہیں کی, تم اپنے قانون کو بدلو. انہوں نے واضح طور سے اپنے موقف کا اعلان کیا کہ چاہے تم کچھ بھی قانون بناؤ اور چاہے تم کچھ بھی دھمکی دو. کالا والا کنہ کاری ہی, یہ دین کی طرف واپسی کی بات جو تم کر رہے ہو تو یہ تو ہمارے لیے ناپسند ہے, ہم تو اس کو مکرو سمجھتے ہیں, ہم اس کو ناپسندیدہ سمجھتے ہیں, کیونکہ ہم ایسی صورت میں بھی تمہارے دین کی طرف آئے جبکہ ہم کو تمہارے دین سے تمہارے طریقے سے نفرت ہے. تو اصل احتجاج تو ایراسی کے مقابلے میں یہ ہونا چاہیے نا امت کا, یہ ٹیمپر والی کچھ فائدے دے سکتے ہیں لیکن دنیا دیکھ لے گی اور مسلمان بھی دیکھ لے گی اس کی کیا حیثیت ہے. خدا پہاڑ نکلے کی وجہ سے زیادہ حیثیت ہونے والی نہیں ہے, بلکہ میں اپنا احساس کیا قرآن طالب علم کی حیثیت سے کہ خدا پہاڑ نکلا صاف, خدا پہاڑ نکلا کی اور آزادی کے بعد سے مسلمان جس انداز سے اپنے مسائل کو حل کرنے کی فکر میں کو جیت گئے تو سانپ ہی بھی کر رہے ہیں, محنت اور مشقت کر رہے ہیں لیکن وہ اب چوہوں کے زمانے بھی ختم ہو گئے, سانپ نکل رہے ہیں.
اسلام نے ہم کو کسی معاملے میں بھی محروم نہیں رکھا. یہی غلطی کی تھی ہمارے اخلاق نے, اب یہی غلطی ان سے ہوئی تھی جد و جہد آزادی کے سلسلے میں, کہ ہم اپنی شرطوں کی بنیاد پر, اپنی طاقت اور قوت کی بنیاد پر یہ تحریک نہیں چلا سکتے. کسی پر ساتھ دینا چاہیے تو قربانی دینی پڑتی ہے نا کسی کو. جب دوسروں کے اوپر, دوسروں کی شرائط کی بنیاد پر اگر ہم تعاون لیں گے تو پھر قربانی دینی پڑتی ہے, تو قربانی دینا پڑی خلافت کی تحریک کے خاتمے کی. پہلے تحریک خلافت تم ختم کرو, اس کے بعد پھر کانگریس کی حمایت اور تائید حاصل ہوئی, ختم کر دیا مسلمانوں نے. جبکہ آٹھ چیزوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ میں کیا, قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال ترکتم و تجارت تشون کساتا و مساکن ترضون احب الیکم من اللہ و رسولی و جہاد فی سبیلی فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ. یہ آٹھ وہ چیزیں ہیں جن کا ہمارے ایمان سے بھی تعلق ہے. باپ اور بیٹے کا رشتہ بہت قریب ہوتا نا, حکومت سے قریب ہوتا نا, پارٹیوں سے قریب ہوتا نا. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ کسی کے پاس کانگریس اور پارٹی سے زیادہ بنے, باپ سے زیادہ پارٹی محبوب ہو جائے, ایسا تو نہیں ہے نا. لیکن اگر یہ بھی رشتہ آپ کی آٹھ چیزیں گنا کر کہا گا, اگر یہ آٹھ چیزیں آپ کا الیکم من اللہ و رسولی, اللہ اور اس کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہے, فتربصوا, تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. تو کیا یہی غلطی آج امت مسلمہ نہیں کر رہی ہے؟ یہی غلطی ہو رہی ہے. تو خیر ٹیمپر والی کچھ چیزیں ہو سکتی ہے, اس کو ہونے دینا چاہیے, لیکن اصل جو ہمارا موقف ہے اور اصل ہمارا جو منصب ہے وہ ہماری نظروں سے اجل نہیں ہونا چاہیے. عارضی طور پر کچھ چیزیں گنجائش نکل سکتی ہے, لیکن دائمی طور پہ تو امت مسلمہ اس کا نقصان دیکھ چکی ہے بڑے صغیر میں. تو جب دین کو نظر انداز کر دیا اپنی کوششوں سے اور اپنی سیاست سے, تو نہ پاکستان ملک بننے کے بعد بھی مسلمانوں کو کوئی جائے پناہ ملی, نہ بنگلہ دیش بننے کے بعد کوئی جائے پناہ ملی, اور نہ ہندوستان میں جائے پناہ ملی. مسلمانوں کا جو ماضی ہے وہ اسلام سے وابستہ رہا ہے, مسلمانوں کا جو حال ہے وہ اسلام سے وابستہ ہے, مسلمانوں کا جو مستقبل ہے وہ اسلام سے وابستہ ہے. ہم قربانی نہیں دے سکتے. اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بھی قوموں کا ساتھ دیا وہ اپنی شرطوں کی بنیاد پر, ان کی شرائط کی بنیاد پر نہیں. تعاون بھی لیا تو اپنی شرط کی بنیاد پر. ابو طالب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے, ایک مرتبہ صرف انہوں نے جو سرداران مکہ آئے تھے تو ان سے دفتر یا ان کا لحاظ اور خیال کر کے صرف یہ کہہ دیا تھا, اشارے میں واضح طور سے نہیں کہا تھا کہ میں تمہاری حمایت نہیں کروں گا, صرف یہ تاثر دیا تھا کہ اے بھتیجے میں اب بوڑھا ہو چکا ہوں, مجھ پر اتنا بوجھ نہ ڈال جو میں نہ سکوں. ہو یا کہ جو واضح طور سے بات کی کہ تمہیں سرداران مکہ کی بات مان لینی چاہیے جو انہوں نے پیشکش کی تھی, کہ اگر آپ سرداری چاہتے تو ہم سرداری دے دیں گے, دولت چاہتے دولت دے دیں گے, عورت چاہتے عورت دے دیں گے, لیکن جس دین کی آپ دعوت دے رہے ہو اس کو چھوڑ دیجیے. اس ابو طالب کا بھی چاہیے تھا کہ کوئی بات اس میں سے قبول کر لینا چاہیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ ابو طالب بھی وہ کمزور پڑ رہے ہیں, نرم ہو رہے ہیں. اللہ کے رسول نے اس موقع سے کہا تھا, جنہیں سماجت کرنا چاہیے تھا نا کہ نہیں میرے تعاون کیجیے, واضح طور سے جواب دیا تو اللہ کے رسول کی جو زندگی وہ قیامت لقد کان لکم فی رسول اللہ اس وقت نہ تھا, تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے. اے میرے چچا یہ تو وہ چیزیں جو ان کے ہاتھ میں, لیکن اگر یہ میرے سیدھے ہاتھ میں سورج بھی رکھتے جو ان کے بس میں نہیں ہے, چاند بھی رکھتے جو ان کے بس میں نہیں ہے, اللہ ما طرف کو آ دیتا ہوا, تو خدا کی قسم میں اس مشن کو اس دعوت کو چھوڑنے والا نہیں. تو کیا یہ قصے کہانی کے طور پر ہے؟ یہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اس وقت رہتا نا, اقتدار بھی اگر مل رہا ہے, حکومت بھی اگر مل رہی ہے, قلبے کو نظر انداز کرنے کے نتیجے میں, اسلام کے نظریے کو نظر انداز کرنے کے نتیجے میں, تو اس وقت یہ ہے. لیکن ہم صرف دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اسلام کو موضوع بحث نہیں بنا رہے ہیں. اللہ کی فرما روائے ہم اسلام کو موضوع بحث بنائیں گے تو پھر یہ حمایت ہم کو نہیں ملے گی. یہ ٹیمپر والی حمایتیں ہیں, اور اس میں اگر دیکھیں تو
حمایت مسلم یا محبت مسلم نہیں ہے بلکہ کم کے درجے میں ہے. اصل میں یہ بغض بی جے پی ہے, بغض آر ایس ایس ہے. آر ایس ایس کی دشمنی میں اور بی جے پی کی محبت بی جے پی کی دشمنی میں کچھ چیزیں کچھ ان کی مجبوریاں ہیں, وہ بھی سیاسی نوعیت کی, نظریاتی نوعیت کی نہیں ہے, وہ بھی سیاسی نوعیت کی. ورنہ نظریاتی نوعیت کی اگر ہوتی دشمنی کانگریس کو بی جے پی سے تو پھر یہ بھی سوچنے کی چیز ہے نا کہ بی جے پی کو تو آئے ہوئے ارمن جی دس دن ہو رہے ہیں, دس پانچ سال کا عرصہ ہو رہا ہے, تو 60 سال تک تو کانگریس کی حکومت تھی نا, تو بی جے پی کو یہاں کیسے مضبوطی مل گئی, ہندوتو کیسے مضبوط ہو گیا. اگر کانگریس اگر سیکولرزم نظریے کو جمہوری نظریے کو لے کر چلنے والی پارٹی ہے تو 60 سال تک جب موقع ملا تو یہاں پر مضبوط کون سا نظریہ ہونا چاہیے تھا؟ کیا ہندوتو مضبوط ہونا چاہیے تھا؟ کیا فرقہ پرستی کا نظریہ مضبوط ہونا چاہیے تھا؟ وہ مضبوط کیوں ہوا؟ اس لیے مضبوط ہوا کہ سب آزادی کے بعد سے وہی نظریے کے مطابق حکومت استعمال. اور پھر اگر مسلمانوں کے قتل میں دشمنی کو دور کرنے میں اگر سیکولرزم میں طاقت اور قوت ہوتی, جمہوریت میں طاقت اور قوت ہوتی, تو پھر یہ 70 سال کی مدت میں 150,000 کی تاریخ کیوں مرتب ہو گئی, کیوں مرتب ہو گئی؟ وہ تو بی جے پی کے دور میں نہیں ہوا نا, وہ تو سیکولرزم کی حکومت تھی. اور یہ تو اب یہ جن لیڈروں کی دعائیں دی جا رہی ہیں, نام لیے جا رہے ہیں یہ احتجاج میں, تو ان کو سوچنا تو سمجھنا چاہیے جب یہ لیڈر خود موجود تھے, سب مسلمانوں کے شہر جل رہے تھے, مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا تھا اور مسلمانوں کی لاشوں سے جو ہے تو ٹرینیں بھر بھر کر جا رہی تھی, زندہ سوار ہوتے تھے اور جب سڑک پر پہنچتے تھے تو پوری کی پوری ٹرین لاشوں سے بھری ہوئی ہے. مہاتما گاندھی موجود تھے, امبیڈکر موجود تھے, جواہر لال لہرو نہرو موجود تھے, مولانا ابوالکلام موجود تھے. تو جب ان کی اپیلوں میں وہ چاہتے تو حکومت نہیں تھی, ان کے زندہ رہتے ہوئے ان کی باتوں میں مسلمانوں کی دشمنی ختم کرنے کی طاقت اور قوت نہیں تھی, مسلمانوں قتل عام کو روکنے کی طاقت اور قوت نہیں تھی, تو کیا صرف ان کے نام کی دعائیں میں طاقت اور قوت پیدا ہو جائیں گی؟ یہ بھی سمجھنے والی بات ہے نا, یہ بھی سوچنے والی بات ہے نا کہ جب وہ خود موجود تھے تو مسلمانوں کا قتل عام نہیں رکا, مسلمانوں کی نسل کشی نہیں رکی. تو خیر حقیقت کی طرف بھی آنے کی ضرورت ہے, پھر وہ حالات کے رو بھی بہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جو لوگ جس چیز کو پسند کر رہے ہیں بس اسی کی تعریف. ہم ایک نظریاتی امت, نظریاتی قوم ہے, ہم جب تک کہ ہم اس سے وابستہ نہیں ہوتے تب تک کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. تو جو کردار اصل شعیب علیہ السلام کو مخالف قوم نے اختیار کیا تھا, اگر ہم اختیار کریں تو یہ انارسی فنارسی کچھ بھی نہیں ہے. دین اور ایمان کے دین کو ہم بیچ میں لے کر آ جائیں گے, اللہ کو لے کر آ جائیں گے, کلمے کو لے کر آ جائیں گے, اور پھر اگر وہ دشمنی پر قائم رہیں گے تو جس طرح سے قوم کا انجام بھی اللہ نے بیان کیا تھے صورت میں, شعیب علیہ السلام نے جہاد نہیں کیا, اور کوئی جس طرح سے آج احتجاج ہوتا تھا اس طرح کا احتجاج بھی نہیں کیا, صرف اپنے موقع پر ثابت قدم ہونے کا اعلان کیا, استقامت پر ثبوت دیا, تو اللہ تعالیٰ نے مخالف قوم کو ہلاک کر دیا. اور زیادہ تر قومیں ایسی گزری کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب کے ذریعے سے ہلاک کر دیا, اس لیے کہ ان پر ایمان لانے والے اتنے تھے ہی نہیں جن کو لے کر وہ جہاد کر سکتے تھے, اس لیے اللہ نے جہاد کا حکم نہیں دیا. نہ موسیٰ علیہ السلام کو جہاد کا حکم دیا, نہ شعیب علیہ السلام کو, نہ نوح علیہ السلام کو, نہ صالح علیہ السلام کو, نہ ہود علیہ السلام کو, نہ لوط علیہ السلام کو, لیکن اس کے باوجود ان کی مخالف قوم کو اللہ ہلاک کر دیا. کیوں؟ اسلام میں حجت کا فریضہ انہیں ادا کر دیا, حق کو حق کہہ دیا, ان کی انہوں نے دھمکیوں کی کوئی پرواہ نہیں, ڈرے نہیں ان سے, تو پھر اللہ بیچ میں آ جاتا ہے. لیکن ہم اللہ کو نظر انداز کر کے, اسلام کو اللہ کو ایک طرف رکھ کر ہم یہ جنگ جیتنا چاہتے ہیں, تو ماضی میں بھی امت مسلمہ نے جیت سکی کوئی جنگ. یہاں پر اللہ کے توکل کا تذکرہ ہے, دور ہونے کیا کدیب کرائی نہ اللہ کدیب, اگر ہم نے ایسا کیا تو ہم اللہ پر جھوٹ بہتان لگانے والے ہوں گے. ان ادنا کی